رات کو لگاتے ہیں تو ان کے چہرے کے اوپر پمپلس یا ایکنی کا مسئلہ ختم ہونے کے بجائے ان کے چہرے کے اوپر دانے جو ہے مزید نکل آتے ہیں. تو ان کے لیے ایک نائٹ کریم بتانے لگی ہوں. آپ نے ایک تبت کریم لینی ہے, اس ساری کریم کو آپ کسی شیشے کی جو پیالی ہوتی ہے اس میں نکال لیں, اور اس کے اندر آپ ایک چمچ لیمن کا جوس ڈال دیں, اور ایک چمچ آپ شہد ڈال لیں, اور ایک چمچ آپ نے ارکے گلاب ڈالنا ہے. تینوں آپ نے کھانے والے چمچ استعمال کرنی ہے, چائے والے چمچ آپ نے استعمال نہیں کرنی ہے. یہ جب آپ ساری چیزوں کو ڈال لیں تو آپ نے اس کو اچھی طرح مکس کرنا ہے, یہ کریم کے ساتھ یہ تینوں چیزیں اچھی طرح مکس ہو جائیں. جب یہ بالکل آپ کو لگے کہ اچھی طرح مکس ہو گیا تو اس کو دوبارہ اسی آپ تبت کی جو کریم ہے شیشے والی اس کے اندر دوبارہ اس ساری چیزوں کو ڈال دیں, اور نائٹ ٹائم میں آپ اس کو استعمال کریں. اس کے استعمال سے آپ کے چہرے کے اوپر دانے کبھی نہیں بنیں گے. ایسے لڑکیوں لڑکیاں جو کہ 15 کراس کرتے ہیں اور ہارمون چینجز کی وجہ سے ان کے چہرے کے اوپر دانے بننا اسٹارٹ ہو جاتے ہیں, تو وہ ضرور رات کو لگا کر سویا کریں. اس کے استعمال سے آپ کے چہرے کے اوپر دانے بننا جو ہے مکمل طور پر ختم ہو جائیں گے, اور آپ کا چہرہ بالکل صاف شفاف ہو جائے گا, اور یہ آپ کے کمپلیکشن کو بھی فیئر کرے گی, اور ساتھ ساتھ آپ کے دانوں کا مسئلہ جو ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا. امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی, تو پلیز ایک کلک جسٹ لائک کے بٹن پہ کر دیں, اور پلیز میرے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں. خوش رہیں اور دوسروں کی زندگی میں آسانیاں پیدا کرنے والے بنیں. اللہ حافظ. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے, تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ. اور امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ اللہ پاک کے فضل سے بالکل خیریت سے ہوں گے.